अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू प्रोग्राम। इस वक्त मेरे साथ जुल्फ़कार बुगियो वीडियो लिंक पे हैं और जुल्फ़कार से जो चीज़ समझनी है वो ये है कि पाकिस्तान में एफएटीएफ के बाद एक जो प्रेशर आया है मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से और हर वो फंडिंग जो टेररिज्म की फंडिंग के लिए इस्तेमाल हो सकती है, उसके सिलसिले में पाकिस्तान में बहुत सारी एक्टिविटी है और खबर ये है कि एफआईए ने अब जो सिंध की और मजबूरी तौर पे जो पाकिस्तान की जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं उनको देखना शुरू किया है। और कोऑपरेटिव सोसाइटीज में ऐसा क्या है जिसको देखने की जरूरत है, जिनको इन्वेस्टिगेट करने की जरूरत है। हम जुल्फ़कार से सुनेंगे। जुल्फ़कार, थैंक यू सो मच। जुल्फ़कार, खबर ये आई थी कि एफआईए ने बड़ी एक्टिविटी दिखाई है अब ये जो खास तौर पे कोऑपरेटिव सोसाइटीज के सिलसिले में, तो ऐसा क्या है और साथ साथ ये भी बताएं कि और कौन से सोर्सेज हैं और कौन से एरियाज हैं जिसपे एफआईआर काम कर रही है और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने की एक कोशिश हो रही है। जी मंजूर साहब, आपको तो इल्म में होगा कि पहले जो है वो एफआईए ने केसेस शुरू किए थे एफएटीएफ के हवाले से, और एफएटीएफ के हवाले से जो है वो है मनी लॉन्ड्रिंग से मुतालिक जो भी मामलात हैं, एफएटीएफ दुनिया भर में उन मामलात को देखता है और उन्हीं के ऊपर जो है वो पाकिस्तान को भी उसने कहा कि भाई मनी लॉन्ड्रिंग जो हो रही है पूरी दुनिया में, आपके मुल्क से भी, जो उसमें से जो पैसे जो है वो टेररिस्ट फाइनेंसिंग हो रही है, टेररिज्म में फाइनेंस किए जा रहे हैं वो पैसे, जो मनी लॉन्डर भी हो रहे हैं, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में हो रहे हैं, तो विद इन कंट्री भी हो रहे हैं। तो उस हवाले से एफआईए की गुज़श्ता हफ्ते एक मीटिंग हुई थी, डीजी एफआईए ने की थी। उसमें जो है नेब भी इन्वॉल्व थी, उसमें जो है एफआईए भी थी, उसमें सीटीडी और पुलिस भी थी। पुलिस का जो है वो डीआईजी जो है फरज जुनेजो साहब, जो अब 21 ग्रेड में तरक्की हो गए, एडिशनल आईजी के रैंक पे चले गए, वो उस मीटिंग में शामिल थे। और वो जूम मीटिंग कहलाती है, जो कंप्यूटर के लिंक के थ्रू जो है वो डीजी एफआईए इस्लामाबाद में बैठे हुए थे, ये यहाँ बैठे हुए थे और सारी वो मीटिंग हुई। तो उस मीटिंग में जो इत्तलात मिली थी वो ये थी कि जी वो तय किया गया है कि हर जोन कम से कम 15 केसेस जो है एफआईए का हर जोन 15 केसेस जो है मनी लॉन्ड्रिंग के मुतालिक करेगा, और वो 15 केसेस जो है वो कम से कम कन्विक्ट होने चाहिए। और अब ये पता चला है कि एफएटीएफ की जो इंटरनेशनल लेवल पे जो मीटिंग होनी है वो अप्रैल के फर्स्ट वीक में होनी है, यानी कि सारा प्रोसेस एफआईए को करना है और फर्स्ट वीक तक उसको अपना एक फाइल बनाना है कि जी हमने ये कार्रवाई की है, मनी लॉन्ड्रिंग के मुतालिक केसेस बनाए और उन केसेस में से जो है वो इतने केसेस जो है चालान हुए और इतने केसेस में जो है वो सजाएं हो सकती है मुलजमान को। लेकिन अभी तक एफआईए की हम वो स्पीड नहीं देख रहे या वो लेवल नहीं देख रहे, क्योंकि जो एफआईए ने अभी केसेस किए, वो पुलिस ने जो उनको केसेस दिए थे, कोई 100 से ज्यादा केसेस थे जो पुलिस ने उनको हैंड ओवर किए थे कि इन पे मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस बन सकते हैं। और जहां तक मुझे पता है कि पुलिस ने बल्दिया सानिया फैक्ट्री का केस भी उनको दिया था कि इस पे भी मनी लॉन्ड्रिंग का केस बन सकता है, क्योंकि उसमें भी करोड़ों रुपए के पैसे लिए गए थे और लाजमी वो कहीं ना कहीं डंप हो गए, या वो बाहर गए, या यहीं पर जो है कहीं ना कहीं जो है वो इन्वॉल्व हुए, कोई प्रॉपर्टी ली गई होगी, कोई ना कोई चीज ली गई होगी, तो उसमें मनी लॉन्ड्रिंग में वो पैसे आ जाते हैं, या वो बाहर ले गए पैसे कहीं पे किसी को दिए, तो वो मनी लॉन्ड्रिंग के केस में आ जाता है। लेकिन एफआईए ने वो केस उस तरह के केस लेने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि जी ये बहुत पीछे का केस है और हमें अभी की केसेस चाहिए जिसमें एक प्रॉपर्टीज ली गई हो, तो वो हम फौरी तौर पर कार्रवाई करके कोर्ट प्रोसीडिंग्स जो है वो शुरू कर सकते हैं। फिलहाल हमें फौरी तौर के केसेस यानी 1 साल के अंदर के केसेस में से केसेस दिए जाए। तो पुलिस ने बहरहाल उनको तकरीबन 100 के लगभग केस दिए, जिसपे एफआईए ने कोई 10 से 15 के बीच में एक टिक किया कि जी इन केसेस पे हम कार्रवाई कर सकते हैं। जिसमें एक बड़ा केस, 2 बड़े केस थे। एक नाजमाबाद का केस था जिसपे जो है एक लड़के ने डकैतियों और इन तरह की वारदातों से जो है फ्रॉड के जरिए जो है पैसे कमाए, और पैसे कमाने के बाद उसने गाड़ियां और बंगले वगैरह खरीद की। नाजमाबाद कराची का केस था, लेकिन वो अभी तक रजिस्टर नहीं हुआ। दूसरा मीरपुर खास का एक केस था जिसमें जो है वो जैसूमल है जो इंडिया से गुटखा मंगाता है वाया अफगानिस्तान और बलूचिस्तान वो सुनते आता है,
اور پھر جو وہ اس کا کاروبار کرتا ہے اور ان کو پیسے جو دیتا ہے وہ ہنڈی حوالے کے ذریعے دیتا ہے جو کہ منی لانڈرنگ کے اس میں زمرے میں آتا ہے. تو اس کے خلاف ایک کیس ہوا, اس نے ان پیسوں سے مختلف پراپرٹیز بنائی ہے, وہ بھی پولیس نے کیس بھیجا تھا ایف آئی اے کو, اور وہ پہلے سے جیل میں بھی ہے پولیس کے کیسز میں, اور ان کے خلاف ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ کا کیس بنایا. تو وہ ایک بہت بڑا کیس ہے, اور اس میں جو ہے وہ اس نے بہت عمر کوٹ اور سراؤنڈنگس میں بہت کمپنیز کھولی, اور جو ہے اس نے گاڑیاں بھی خریدی, مختلف پراپرٹیز جو ہے اس نے اس پیسوں میں سے خریدی ہے, اور تقریباً کہتے ہیں کہ 10 کروڑ سے زائد کی مالیت کے اس کے جو گٹکا ہے وہ پکڑا گیا تھا, کسٹم ہم نے پکڑا تھا, اور اس کے بھی اس کے خلاف کیس رجسٹر ہے. تو ایک بہت بڑا کیس تھا وہ رجسٹر ہوا ہے. اس کے علاوہ سکر, شہید بنظیر آباد, حیدرآباد وغیرہ میں یہ منی لانڈرنگ کے کیسز جو پولیس نے دیے تھے ایف آئی اے کو وہ رجسٹر ہوئے ہیں. اب آتے ہیں ایک کل جو ہے میٹنگ ہوئی ہے ڈی جی ایف آئی اے کی, اور اس میں جو ہے وہ کیسز جو ڈسکس ہوئے وہ ہوئے کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے. اب کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز میں یہ ہوا ہے, یہ اس پہ انویسٹیگیشن اور انکوائریز جو ہے وہ ایف آئی اے تو کافی سالوں سے کر رہی ہے, مجھے پتا ہے کافی ونگس جو ہے انہوں نے بنائی تھی اور لگائی ہوئی تھی کہ جی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز سے انکوائریز کریں سندھ کے مختلف اضلاع میں, کراچی, احمد آباد, سکر, کٹوخاص, شہید بنظیر آباد, لاڑکانہ وغیرہ وغیرہ سارے ڈسٹرکٹس پہ, ڈویژنس پہ جو ہے وہ انکوائریز ہو رہی تھی, لیکن اس پہ کوئی عمل نہیں ہوا تھا. تو اب سپریم کورٹ نے 31 جنوری تک کی ایک ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے ایف آئی اے کو کہ آپ نے ان پہ انکوائری یا انویسٹیگیشن یا کیسز رجسٹر کر کے ایک عمل کی شیپ میں لانا ہے. ان کے خلاف کیا کاروائی ہوئی ہے 31 جنوری تک ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کو سپریم کورٹ میں پیش ہو کر بذات خود پیش ہو کر جواب دینا ہے. تو اس لیے اس پہ جو ہے وہ اسپیڈ بڑھا دی گئی ہے, اور کل جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں انہوں نے ایک جو ایکشن ہے اس کا بھی تعلق ایف اے ٹی ایف سے ہے, یا یہ سپریم کورٹ کا جو ہے وہ انیشیٹو ہے, سپریم کورٹ کے عمل پہ ایسا ہو رہا ہے, یا اس کا ریئل آبجیکٹو ایف اے ٹی ایف نہیں؟ نہیں منظور صاحب, اس کا ڈائریکٹ ایف اے ٹی ایف سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن اس کا ایک سلسلہ آپ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو بھی علم میں ہے کہ منی لانڈرنگ کا مسئلہ کیا ہے. منی لانڈرنگ جو ہے وہ ایک بندہ ایک جگہ سے اگر غلط پیسے کماتا ہے, غلط طریقے سے پیسے کماتا ہے, تو وہ اس کو استعمال بھی غلط طریقے سے کرتا ہے, یا اپنے فائدے کی چیزیں بھی لے سکتا ہے. تو وہ جو بلیک کا پیسہ ہے وہ ایسی جگہوں پہ جاتا ہے. تو یہ بھی جو ہے یہ جو آتی ہے آپ کی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز, وہ بھی بقول ایف آئی اے کے کہ یہ 42 ہیں, کراچی کے علاوہ بات کر رہا ہوں, باقی اضلاع میں, باقی ڈویژنس میں جو ہے 42 کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہیں وہ جعلی ہیں, وہ غیر قانونی ہیں. وہ ایمینٹی پلاٹس جو ہوتے ہیں, جو ہر کوئی آبادی جب بنتی ہے, جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, تو وہاں کچھ ایمینٹی پلاٹس ہوتے ہیں, قبرستان کے لیے جگہ مختص ہوتی ہے, آپ کے اسکولس کے لیے جگہ مختص ہوتی ہے, آپ کے گراؤنڈس کے لیے, پارکس کے لیے, اس کے لیے جگہ مختص ہوتی ہے. تو یہ سوسائٹیز جو ہے اس طرح کی جو جگہیں ہیں ان پہ قبضہ کر کے انہوں نے سوسائٹیاں بنائی ہوئی ہیں, اور یہ ساری جعلی سوسائٹیز ہیں, ان کو انہوں نے جعلی قرار دیا ہوا ہے. 42 کو, کراچی کے علاوہ کی بھی بات کر رہا ہوں, اور ان 42 میں جو 2 ہیں وہ میرپور خاص ڈویژن کی ہیں کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز, ان کے خلاف نیب پہلے ہی کاروائی انیشیٹ کر چکا ہے, اور نیب ان کے خلاف کاروائی کر رہا ہے. باقی جو 40 ہیں اس کے خلاف ایف آئی اے کو کاروائی کرنی ہے, اور ان میں سے بھی 14 جو ہے صرف سکھر ڈویژن میں ہے, سکھر ڈویژن میں. اور ایف آئی اے کے ذرائع کا یہ کہہ رہا ہے کہ 42 کی 42 جو ہے وہ جعلی ہے, تو ان کے خلاف 31 جنوری تک ہمیں پروسیس کرنا ہے, اور ابھی باقی میرے خیال سے 15 دن ہی رہے, اور ان 15 دنوں میں جو ہے وہ ان کو یہ سارا کلیئر کر کے ان کے خلاف کیسز رجسٹر کر کے ایک اسٹیٹس بنا کے سپریم کورٹ میں پیش کرنا ہے کہ یہ اسٹیٹس ہے اب ان واقعات کا, ان معاملات کا. اچھا, لاسٹلی ذوالفقار, کراچی کی جو کوآپریٹو سوسائٹیز ہیں اس سلسلے میں بھی کوئی موو ہے, کچھ ایف آئی اے کر رہا ہے کہ نہیں؟ ان کے لیے بھی کام ہو رہا ہے, اور یہ پورے پاکستان لیول پہ ہے, اور ان کے لیے بھی ہو رہا ہے. جیسے ایف آئی ٹی ایف کا معاملہ ہے, اس میں بھی جو ہے آپ کو شاید بتایا نہیں میں نے کہ اس کے لیے ڈی جی ایف آئی اے نے ان کو کہا ہے کہ 15 کیسز جو ہے ہر زون
یعنی سندھ میں جو ہے FIA کے 2 زون ہیں, سندھ 1 اور سندھ 2. سندھ 2 میں جو ہے وہ حیدرآباد میں سکھر پورا اندرون سندھ آ جاتا ہے, اور سندھ 1 میں جو ہے کراچی زون ہے. تو سندھ 1 اور سندھ 2 میں تقسیم ہوا ہے. اس طرح پنجاب میں بھی 2 زون ہیں, اور سکھر اور KP میں جو ہے ایک زون ہے. تو ان سب کو بھی جو ہے اسی کام پہ لگایا ہے, اور سب کو 15 کیسز جو ہے وہ کنوکشن کی طرف لے جانے کے لیے کہا ہے کہ کنوکشن ان میں ہونی چاہیے. اسی طرح کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کا جو معاملہ ہے وہ بھی پورے پاکستان کا ہے. تو اس میں بھی اسی طرح جو ہے وہ FIA کی سندھ زون 1 سندھ زون 2 الگ الگ کام کر رہی ہیں. میں نے آپ کو سندھ زون 2 کی بات بتائی, سندھ زون 1 بھی کام کر رہا ہے, اور کراچی میں بھی کئی ایسی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جو کہ جعلی ہے, اور ان پہ بھی کام ہو رہا ہے. اس طرح پنجاب میں بھی ہو رہا ہے, اور اس طرح KP میں بھی ہو رہا ہے, بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے.